औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। मेरी तरफ से देखती आँखों सुनते कानों सबको अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेरा आज का मौजू 9 मई है और माजरत चाहता हूँ कि मैं डिले हुआ हूँ, 14-15 दिन से बीमार था जिसकी वजह से विलाग नहीं कर सका हूँ। तो आज का 9 मई का दिन, कल 9 मई था, आज 10 मई है और अभी सुबह फजर की नमाज़ पढ़ के आया हूँ। और मैं आपसे वादा करता हूँ कि बिल्कुल हकीकत के करीब जो सच हुआ करेगा वही आप लोगों को बताया करूँगा, क्योंकि मेरी उम्र 75 साल है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं पाकिस्तान का सबसे सीनियर यूट्यूबर हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह ये भी अल्लाह का शुक्र है कि उस ज़ात पाक ने मुझे पाकिस्तान का सीनियर सहाफ़ी होने का एजाज़ भी बख्शा है। मैंने अपनी सहाफ़त का आगाज़ 1975 में नवाए वक्त अखबार से किया था, जो आज तक जारी और सारी है। माजरत। तो ये जो है ना, मैं इतवार का दारिया लिखा करता था 1975 में नवाए वक्त अखबार में आरफ निज़ामी साहब की ज़ेर निगरानी। तो वो प्रिंट मीडिया में मैं चल गया था, उसमें चल जाता था बंदा। बाद में आया फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, उसमें मैं नहीं चल सका। क्यों? क्योंकि उसमें लिखा लिखाया एक पर्चा थमा देते थे कि हाजी साहब इसके अलावा एक लफ्ज़ भी नहीं बोलना है। जब मैं उस पर्चे को पढ़ता तो उसमें 99% झूठ होता था, तो फिर मैं माजरत कर लेता। बाद में फिर वो समझ गए कि भाई ये हमारे काम का बंदा नहीं है, उन्होंने मुझे बुलाना ही छोड़ दिया। ये मेरे से बहुत जूनियर है, ये समी इब्राहिम हो गया, इसको समी इब्राहिम को तो खैर मैं वो हो गया, और या जान मकबूल हो गया, या साबर शाकर हो गया, इनको तो मैं सहाफ़ी समझता ही नहीं। वो इमरान नज़ीर हो गया, ये सहाफ़त के नाम पे धब्बा है। ये आफ्ताब इकबाल हो गया, ये सारे के सारे बिकाऊ एजेंट है, गैर मुल्की टाउट है। आमद मीर भी इसी सफ में अब शामिल हो गया है, उसको भी लालच लग गया है, वो भी इस बहती गंगा में हाथ धो रहा है, डॉलर ले रहा है धड़ाधड़, और वही आलमी ताकतों की ज़ुबान बोल रहा है। तो देखें, मुख्तसर सा विलाग करूँगा। सबसे पहले तारफ़ हो जाए, मेरा नाम चौधरी हाजी मोहम्मद सलीम है, मेरा ताल्लुक रावलपिंडी से है और मैं एक 75 साल का बुजुर्ग आदमी हूँ। अच्छा, ये मेरा चैनल नहीं है, ये आप सबका चैनल है, ये हम सब का चैनल है, ये पाकिस्तान के 26 करोड़ आवाम का चैनल है। देखें, इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब किया करें, इसमें आपको सवाब मिलेगा, और अपने अजीज़ों कारब से, रिश्तेदारों से, दोस्त अहबाब से भी करवाया करें, क्योंकि इसकी इनकम का 50% अल्लाह की राह में दिया जाता है। मैं खैरात नहीं देता हूँ, पैसे दे के लोगों को फकीर नहीं बनाता हूँ। मैं क्या करता हूँ, मैं देखता हूँ किसी घर में कोई बेवा औरत है, उसकी बेटियां हैं, उनको सिलाई मशीनों का सेटअप लगा के दे दिया, या किसी घर का कमाने वाला वाहिद कफील एक मर्द है, वो बेरोज़गार है, तो उसको कोई रेडी लगा दी, कोई ठिया लगा दिया, कोई सड़क के किनारे चावलों का देगचा रख के दे दिया, तो फिर उसमें अल्लाह बरकत डाल देता है। एक बंदे ने 6 माह के अंदर अंदर अल्हम्दुलिल्लाह अपना होटल बना लिया था। तो कोशिश किया करें, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को ऑल पे पुश कर दिया करें, और ग्रुपों में शेयर भी कर दिया करें, और वीडियोस को पूरी देखा करें, स्किप ना किया करें, और कमेंट्स भी कर दिया करें, ताकि मैं इन जैसा साफ़ी नहीं हूँ कि बहुत खड़पैंच बने हुए फिरते हैं। मैं अब भी समझता हूँ कि मैं सीख रहा हूँ। 75 साल की उम्र में भी मैं समझ रहा हूँ कि मैं अभी भी सीख रहा हूँ। तो ये एक समुंदर है। तो सबसे पहले आ जाएं जनाब, 9 मई, कल 9 मई का दिन था, पाकिस्तान की तारीख का स्याह तरीन दिन था।
یہ پی ٹی آئی والوں نے کہا تھا کہ ہم احتجاج کریں گے۔ بھائی کس چیز کا احتجاج کرو گے؟ حملہ آپ لوگوں نے کیا، شہیدوں کی یادگاروں کو جلایا، قائد اعظم کے گھر پہ حملہ آور ہوئے، جناح اس کو جلایا۔ اچھا اس میں یہ اکیلے نہیں تھے، اس میں اندر سے بھی ان کو سپورٹ حاصل تھی۔ پورا منصوبہ تھا کس کا؟ یہ عالمی طاقتوں کا۔ عالمی طاقتوں کا منصوبہ کس لیے تھا؟ کیا دشمنی ہے ان کو جناب یہ دشمنی ہے کہ وہ سی پیک نہیں بنانے دیں گے۔ سی پیک کو اب یہ دیکھیں کھل کے امریکہ نے کہا تھا نا کہ اگر اسے ایران سے تیل لیا تو پابندیاں لگ جائیں گے۔ بھائی ہم آزاد ملک ہے، تو ماما لگتا ہے ہمارا جو پابندیاں لگائے گا؟ کس چیز کی؟ انڈیا تیرا باپ لگتا ہے؟ انڈیا سے لے رہا ہے تیل تو اس کو تو کچھ نہیں کہتا ہے، ہمارے اوپر پابندیاں لگا رہا ہے کیونکہ ہم اس سے بھیک لیتے ہیں، ہم اس کے پجاری ہیں، ہم آئی ایم ایف کے چنگل میں پھنسے ہوئے ہیں، اس لیے ہمیں ہر ایک بندہ بچہ، ایک چھوٹا سا بچہ ہے نا، وہ بھی اٹھ کے کہتا ہے، تڑیاں لگانا شروع ہو جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ یہ آخری پروگرام ہے، اس کے بعد نکل جائیں گے ہم آئی ایم ایف کے چنگل سے بھی۔ اللہ سلامت رکھے سید عاصم منیر صاحب کو کہ جو پہلا جرنیل آیا 76 سالہ تاریخ میں، جس نے آتے ہی کہا کہ بھائی یہ کشکول کو توڑو۔ یہ اچھا یہ باقی جتنے بھی تھے نا جرنیل، ایک دن حلف لیتے تھے، اگلے دن امریکہ کا دورہ کرتے تھے، وہاں ایگریمنٹ کر کے آتے تھے کہ ہم نے ریٹائرڈ ہونے کے بعد یہی جانا ہے، اور وہاں سے ان کو آرڈر ملتا تھا کوئی کارخانہ نہیں لگانا، کوئی فیکٹری نہیں لگنے دینی ہے، اپنے وزیر اعظم کو کشکول پکڑا کے پوری دنیا سے بھیک منگوانی ہے۔ وہی وہ کرتے رہے ہیں 76 سالوں میں۔ آپ دیکھ لیں، یہ پہلا آیا ہے آرمی چیف کے جس نے آتے ہی امریکہ کا دورہ نہیں کیا، سعودیہ کا دورہ کیا، خانہ کعبہ کا دورہ کیا، مسجد نبوی کا دورہ کیا، اس کے بعد چین کا دورہ کیا، اس کے بعد پھر اس نے وزیر اعظم کو بلا کے شہباز شریف کو کہا کہ بھائی دیکھیں ہم ایک اسلامی ملک ہیں، ایٹمی پاور ہیں، تو کب تک ہم بھیک مانگتے رہیں گے؟ یہاں پہ فیکٹریاں اور کارخانے لگاؤ۔ اس کے بعد پھر شہباز شریف نے رشیا کا سے وفود بھیجے، چائنا میں کا دورہ کیا، سعودیہ کا دورہ کیا، اور ان ممالک سے انویسٹمنٹ لے کے آئے۔ ابھی کافی تعداد میں الحمدللہ، کہاں پاکستان دیوالیہ ہونے کے قریب تھا، اب الحمدللہ 8.5 ارب کے قریب خزانے میں موجود ہے، اور اگلے مہینے تک یہ انکم 10 کروڑ سے بھی بڑھ جائے گی۔ 10 کروڑ ڈالر، روپوں میں نہیں، 10 ارب ڈالر، 100 کروڑ کا 1 ارب ہوتا ہے، 8 ارب ڈالر اس وقت خزانے میں موجود ہے۔ الحمدللہ پاکستان آہستہ آہستہ مشکلات سے بھی نکل رہا ہے، اور آہستہ آہستہ اب مہنگائی بھی نیچے آ رہی ہے۔ عمران خان کے دور میں 550 کا گھی کا کلو کا پیکٹ تھا، اب وہ 400 سے بھی نیچے آ گیا ہے۔ آہستہ آہستہ مہنگائی بھی کنٹرول ہو رہی ہے، سب کچھ ٹھیک ہو رہا ہے، اور میں دونوں ہاتھوں سے سلوٹ کرتا ہوں مریم نواز کو کہ میں مخالف تھا اس کا شروع میں، کیونکہ مجھے پتا تھا یہ نہیں چلا سکے گی، لیکن اس نے یقین جانیے کہ شہباز شریف کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے، اتنے وہ پنجاب میں کام کروا رہی ہے۔ اللہ اس کو سلامت رکھے، اللہ زندگی دے۔ اور اس کے علاوہ دیکھیں 9 مئی کے دن انہوں نے کیا کیا تھا۔ اچھا دیکھیں ایک اور بات، 9 مئی کے سوائے گجرانوالہ کی ایک عدالت سے ابھی تک کسی کو بھی سزا نہیں ہوئی۔ یہ کرپٹ جج، میری 1 سال پہلے کی ویڈیو اٹھا کے دیکھ لیں، اس میں میں نے کیا کہا تھا؟ میں نے کہا تھا سی پیک روکنے کے لیے اب امریکہ، اسرائیل، انڈیا یہ مل کے سی پیک کو روکنا چاہتے ہیں۔ اس میں یورپ کے کچھ ممالک بھی شامل ہیں، بلکہ پورا یورپ ہی شامل ہے، وہ نہیں چاہتے ہیں سی پیک کمپلیٹ ہو۔ چائنا کو روکنا چاہتے ہیں، سی پیک کو روکنا چاہتے ہیں، پاکستان کی ترقی کو روکنا چاہتے ہیں۔ یہ پاکستان کی نہیں، یہ آل ورلڈ مسلمانوں کی طاقت ترقی کو روکنا چاہتے ہیں۔
عراق کو وہ عوام کو اور فوج کو لڑا کے تباہ کر چکے ہیں، لیبیا کی بہترین فوج تھی اس کو عوام سے لڑا کے تباہ کر چکے ہیں، مصر کی بہترین فوج تھی اس کو عوام سے لڑا کے تباہ کر چکے ہیں۔ اب ان کی نظریں صرف اور صرف پاکستان پہ ہیں، اور اپنی فوج کا ساتھ دیں، اپنی آرمی کا ساتھ دیں، اور ان ٹراؤٹوں کو، امریکی ایجنٹوں کو، ان کو مت سپورٹ کریں۔ یہ آئی ایم ایف کیا ہے؟ یہ آئی ایم ایف انہی عالمی طاقتوں کا ہے۔ اچھا، آپ یوتھ کے سے میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ یوتھ قوم، یوتھڑ، یہ وہ قوم ہے جن کے دماغ میں مغز ہی نہیں ہے۔ یہ سوچیں ذرا کہ 9 مئی کے واقعات میں یاسمین راشد کی ویڈیو موجود ہے، تمام جتنے بھی چوٹی کے لیڈر ہیں ان کی ویڈیوز موجود ہیں، اور ان کرپٹ بکاؤ ججوں کو نظر نہیں آ رہا ہے؟ یہ جو عالمی طاقتوں سے ڈالر لے کے، اچھا یہ 6 جج جو ہیں نا، ان میں سے سب کے سب کا تعلق امریکہ سے ہی ہے۔ یہ ان کا پیچھے دیکھیں تو 2 پاسپورٹ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، شہریت ان کے پاس امریکہ کی ہے، شہری امریکہ کے ہیں، اور جج یہاں پہ آ کے بنے ہوئے ہیں، سیلریاں یہاں سے لے رہے ہیں، سہولتیں یہاں سے لے رہے ہیں، اور اسی ملک کو تباہ کر رہے ہیں۔ کیوں ہم پوری دنیا میں سب سے پیچھے ہے ہماری عدلیہ؟ کیونکہ عدلیہ کے کرتوت صحیح نہیں ہیں۔ ابھی انہوں نے ایک وہ بنا دیا کہ 2 بنا دیے ہیں کہ جو ججوں کے خلاف بات کرے گا تو اس کے خلاف توہین عدالت لگاؤ نا بھائی، میں تو تیار ہوں۔ میں ایک 75 سال کا بزرگ آدمی ہوں، میں کیا کریں گے؟ جو رات قبر میں باہر تو ہو نہیں سکتی ہے، لیکن میں ان غداروں کو، ان چوروں کو، ان ڈاکوؤں کو، ان بکاؤ ججوں کو میں ننگا کرتا رہوں گا جب تک میرے جسم میں جان ہے۔ کیوں بھائی؟ کیوں ان کو اجازت ملی تھی؟ یہ چور اور ڈاکو جتنے بھی دہشت گردی کے پرچے ان پہ موجود تھے یا الیکشن لڑنے کی، کتنا پیسہ لیا تھا؟ یہ پشاور ہائی کورٹ نے کتنا پیسہ لے کے بلہ واپس کیا تھا؟ اس جج کو کوئی سزا ملی ہے؟ کیا یہ آسمان سے اتری ہوئی مخلوق ہے؟ جتنے بھی کرپٹ فیصلے ہوئے ہیں، جنہوں نے بھی سہولت کاری کی ہے، بندیال سمیت، ثاقب ناصور سمیت، کسی کو سزا ملی ہے؟ جس نے اس ملک کو تباہ کیا ان میں سے کسی ایک کو بھی سزا ملی ہو تو بتاؤ۔ اب یہ باقر رضوی جو تھا، یہ جج جس کی کرپشن کی پورے ملک میں دھوم مچی ہوئی تھی، اس کو سزا ملی ہے؟ سسپینڈ کر دینا کوئی سزا نہیں ہوتی ہے۔ یہ فدو عوام کو لگا رہے ہیں، سب سے زیادہ سیلریاں جج لے رہے ہیں۔ ایک قاضی فائز عیسیٰ بیچارہ اکیلا کیا کیا کرے؟ وہ سب سے غداروں کا سرپرست اعلیٰ کون ہے؟ یہ جو ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے جج بنا ہے، نام نہیں میرے ذہن میں آ رہا ہے اس کا، سپریم کورٹ کا، یہ ان کا سربراہ ہے۔ یہ سب عالمی طاقتوں کے ایجنٹ ہیں، انہوں نے ڈالر وصول کیے ہوئے ہیں، اور ڈالر ان کو ملتے کہاں سے ہیں؟ ان کی فیملیاں امریکہ میں بیٹھی ہوئی ہیں، وہاں ان کی فیملیوں کو دیے جا رہے ہیں، ان کے اکاؤنٹ میں منتقل ہو رہے ہیں، کچھ کے اکاؤنٹ دبئی میں ہے وہاں منتقل کیے جا رہے ہیں، اور یہاں پہ ملک کی تباہی پھیر رہے ہیں یہ جج مل کے۔ اب ان ججوں کو نکیل ڈالنے کا وقت آ گیا ہے، اور ان وکیلوں کو بھی۔ یہ وکیل نہیں ہیں، یہ غنڈے ہیں، کہتے ہیں جی ہم نئی عدالتوں میں نہیں جائیں گے۔ کیوں بھائی؟ تم فری میں لوگوں کو کیس لڑتے ہو، پیسے نہیں لیتے ہو؟ یہ جتنے بھی بار بنی ہوئی ہیں، پاکستان بار کونسل، یہ سب کے سب غنڈوں اور دہشت گردوں کی پناہ گاہیں ہیں۔ یہ وکیل تو وہ مردود طبقہ ہے جو اچھے خاصے بے قصور بندے کو پھانسی لگوا دیتے ہیں، اور جس نے 10 قتل کیے ہوئے ہوتے ہیں اس کو باعزت بری کروا لیتے ہیں۔ یہ وہ مردود طبقہ ہے۔ اللہ ایسے لوگوں کو ہدایت دے۔ میں تو دعا ہی کر سکتا ہوں، اور کیا کر سکتا ہوں۔ اور ان مردودوں کی وجہ سے ابھی تک جنہوں نے پاکستان کو، ملک کو دیوالیہ کے قریب کر دیا تھا، 1 روپیہ بھی وصول نہیں ہو سکا۔ ہم 1 ارب ڈالر کے لیے امریکہ کی اور آئی ایم ایف کی منتیں کر رہے ہیں، اور جو پاکستان کے ٹیکس دینے والے ادارے ہیں نا، ان کا 9 ارب ڈالر،
$12 अरब के केस अभी तक पेंडिंग पड़े हुए हैं, जिनको ये सुन ही नहीं रहे हैं। रिश्वत लेके आगे की तारीख, लंबी लंबी तारीख, या लगाते ही नहीं, केस ही नहीं लगाते हैं, दबा देते हैं नीचे। ये तो हाल है हमारी अदलिया का। फिर कहते हैं जी हमें क्यों तौहीन हमारी। भाई तुम लोग इज्जत के काबिल ही कब हो? चंद एक जज, ईमानदार जज हैं, उनको मैं दोनों हाथों से सलूट करता हूँ, उनकी अजमत को, उनके वालदेन को। और ये जो करप्ट जज है ना, इनकी यकीन जानिए घर में भी एक टके की इज्जत नहीं है। इनको इनकी बीवियां जूते मारती हैं, इनके बच्चे इनको जूते मारते हैं, इनकी कोई इज्जत नहीं है। इनकी मतलब ये जो कोठे पे बैठा हुआ दलाल होता है ना, उस दलाल से भी बदतर जिंदगी ये गुजार रहे होते हैं। ये इनकी दुनिया में सजा है, इसके अलावा जो आखिरत में मिलेगी वो इसके अलावा होगी। तो इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगा, और तबीयत भी कुछ ठीक नहीं है, तो इतना ही भी इलाज आज के लिए काफ़ी है। तो 1 साल पूरा हो गया, कल 9 मई थी, कल 1 साल पूरा हो गया है। अभी तक चंद एक बंदों को सज़ा मिली है। बाकी देखें जो दहशत गर्दी के पर्चे हैं जिन पे, वो उनको इन मरदूद जजों ने वज़ीर आला के पीके का बना के बिठाया हुआ है। और जो गवर्नमेंट है वहाँ पे, उसमें आधे से ज़्यादा जो है ना, ये दहशत गर्दी के पर्चों में मुलव्वस लोग मौजूद हैं। एक यूथड़ को तो अल्लाह की तरफ से सज़ा मिल गई है, उसको जूते मार के पीटीआई से निकाल दिया गया है। वो जो सबसे ज़्यादा बदतमीज़ आदमी था, जिसकी गलीज गंदी ज़ुबान थी, और किया क्या था, कौम यूथड़ ने उसको अपना लीडर बना लिया था। बस एक फिक्रा बोला था उसने कि प्रोग्राम तो बढ़ गया, बस इसके अलावा उसके पास कुछ नहीं है, ना कुछ आता है उसको। अगर उसके पास कुछ होता तो वो जज था, जज से एक 2 टके का वकील बन के वो गली गली फिर रहा है, लोगों से चंदा इकट्ठा कर रहा है। इंग्लैंड गया था, वहां से भी यूथड़ों से चंदा लेके आया। ये इन लोगों का हाल होता है। ये करप्ट लोगों की कोई जिंदगी नहीं होती है, ना कोई इज्जत होती है। तो इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हम सब का हामी और नासर हो। तो दुआ कर लें, मुख्तसर सी दुआ होगी आज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ऐ अल्लाह मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत फरमा, फ़ौज पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, पाकिस्तान के एटमी असासाजात की हिफाजत फरमा, दिफाई असासाजात की हिफाजत फरमा, सरहदों पे खड़े हमारे जवानों की हिफाजत फरमा, पाकिस्तान के दुश्मनों को तबाह व बर्बाद फरमा, इन करप्ट जजों को तबाह व बर्बाद फरमा, करप्ट वकीलों को तबाह व बर्बाद फरमा, जो मुल्क को नुकसान पहुँचा रहे हैं, वकील, जज या ब्यूरोक्रेट्स या जो भी कोई सियासी पार्टी से है, जिस भी पार्टी से है, मुल्क पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहा है, या अल्लाह जिन्होंने मुल्क को इस हाल में पहुंचाया उन सबको तू तबाह व बर्बाद फरमा। और या अल्लाह मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, सैयद आसम मनीर साहब और उनकी फैमिली की हिफाजत फरमा, उनके वफादार साथियों की हिफाजत फरमा, ISI चीफ नदीम अंजम साहब और उनकी फैमिली की हिफाजत फरमा, ISI में काम करने वाले तमाम जूनियर और सीनियर अफसरान की और उनकी फैमिलियों की हिफाजत फरमा, FIA में के इंचार्ज समेत FIA में काम करने वाले सीनियर और जूनियर अफसरान जितने भी नौजवान हैं सब की हिफाजत फरमा। उसी तरह एंटी करप्शन, एंटी नारकोटिक्स और अफवाज पाकिस्तान और जितने भी इदारों में लोग काम कर रहे हैं उन सब की हिफाजत फरमा। बलूचिस्तान में जो हमारी एजेंसियां काम कर रही हैं उनको दुश्मनों के नेटवर्क को तोड़ने में उनकी गैप से मदद फरमा और आसानी पैदा फरमा। और या अल्लाह जितने भी लोग बीमार हैं, घरों में, अस्पतालों में, उन सबको शिफाए कामला आजला मेरे समेत अता फरमा। और जितने भी बेरोज़गार लोग हैं उन सबको अच्छा रोज़गार अता फरमा। जितनी भी बच्चियां शादी की उम्र को पहुंच चुकी हैं उनकी शादी करवाने में, रिश्ता करवाने में और जहेज़ बनाने में गैप से मदद फरमा।
اور ان کے نصیب اچھے کر دے، جو بے اولاد جوڑے ہیں ان کو اچھی نیک اور فرما بردار اولاد عطا فرما، جن کی اولاد نافرمان ہے ان کو اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنانے میں غیب سے مدد فرما اور آسانی پیدا فرما۔ اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے جتنے بھی مرد عورت بچے بچیاں تک دنیا سے جا چکے ہیں، خصوصاً میرے تمام عزیز و اقارب، میرا بیٹا، میرے امی ابو، میرے چاچا، میرے تمام دوست احباب جاننے والے جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، آپ سب کے جنہوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں دعا کے لیے، جس جس کے بھی عزیز و اقارب دنیا سے جا چکے ہیں، ان سب کو یا اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، ان سب کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ان سب کو کی قبروں کو کشادہ فرما، روشن فرما، اور ان سب کے قبروں میں بار بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب فرما، اور ہم سب کی دنیا اور آخرت دونوں بہتر کر دے، اور روز قیامت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔